ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه تبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، اس وقت میرے لیے یہ فیصلہ کرنا مشکل ہو رہا ہے کہ میں بات کہاں سے شروع کروں اور کہاں ختم کروں. باہر کیف چند باتیں ذرا غور سے سن لیجیے. مجھے اور آپ کو اور دنیا کے سارے انسانوں کو اللہ تعالی نے اس دنیا میں پیدا فرمایا ہے، اور یہ زندگی زندگی نہیں، زندگی کی محنت کا میدان ہے. زندگی مرنے کے بعد شروع ہوتی ہے. یوں کہتے ہیں کہ جس کی آنکھ بند ہو گئی اس کی آنکھ کھل گئی. اللہ تعالی نے اس مقصد کے لیے، تاکہ انسانوں کو جگایا جائے نیند سے، 1,24,000 انبیاء کرام یا کم و بیش بھیجے. انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کا مقدس گروہ وہ ہے جو اللہ کے سوا کسی پر نظر نہیں رکھتے تھے، اللہ کے سوا کسی سے ڈرتے نہیں تھے، اللہ کے سوا کسی سے توقع نہیں رکھتے تھے، اللہ کے سوا ان کا کوئی آسرا نہیں تھا، صرف اللہ کے لیے محنت کرتے تھے اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے. انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کا قافلہ اس کی ابتدا حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے ہوئی، اور سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالی نے اس سلسلے کو ختم کر دیا. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین بنانے میں اللہ تعالی کی کیا مصلحتیں تھیں، کیا حکمتیں تھیں، یہ ایک بہت لمبا مضمون ہے اور علمی مضمون بھی ہے، اس کو چھوڑ دیتا ہوں. مختصر اتنی بات عرض کرتا ہوں کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد عیسیٰ علیہ السلام آئے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ماننے والوں میں سے جن لوگوں نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو مانا وہ جنتی اور مومن، اور جن لوگوں نے نہیں مانا وہ کون؟ کافر اور جہنمی. حالانکہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے اتنے جلیل القدر پیغمبر ہیں کہ ان کو کلیم اللہ کا خطاب حاصل ہے، براہ راست اللہ تعالی سے ہم کلامی، انبیاء کی جماعت علیہ السلام کی جماعت میں ان کو نصیب ہوئی. لیکن اس کے باوجود
جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد ایک نبی اور آیا تو موسیٰ علیہ السلام اپنی جگہ کتنے بڑے نیچے ہو، لیکن جو بعد میں آنے والوں کو نہیں مانتا وہ کون ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام روح اللہ ہے، کلمت اللہ ہے، اور بے شمار ان کے فضائل اور مناقب ہیں، ان کے ماننے والے مسلمان جو ان کی تعلیم پر عمل کرتے تھے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد آئے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کتنی ہی بزرگ اور مقدس ہستی کیوں نہ ہو، لیکن ان کی امت میں سے جن لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانا وہ مسلمان، اور جنہوں نے نہیں مانا اب آگے چلیے. اللہ تعالی نے یہ چاہا کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے امت کے دامن پر یہ داغ نہ لگے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی آدمی آیا اور اس امت نے اس کو نہیں مانا، اس لیے کافر ہو گئے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والا کافر نہیں ہو سکتا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا نبی ماننے والا، آپ کی تعلیم پر عمل کرنے والا کافر نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے؟ اس لیے اللہ تعالی نے آپ پر نبوت ختم کر دی اور آپ کے بعد دوسرے انبیاء کو بھیجنے کا سلسلہ بند کر دیا، تاکہ کوئی بعد میں آنے والا آئے اور امت کا کوئی فرد ان کو نہ مانے، تو کسی کے نہ ماننے کی وجہ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کافر قرار پائے. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اعزاز تھا یا نہیں؟ اب ایمان اور کفر قیامت تک کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے نہ ماننے سے وابستہ ہے. مانو مومن، نہ مانو کافر. بس اتنی بات اس مجلس میں سمجھانے کی کافی ہے، اس کے بعد میں آگے چلتا. صحیح مسلم میں روایت ہے، والذی نفسی بیدہ لا يسمع بي يهودي ولا نصراني ثم لم يؤمن بما جئت به الا اكبه الله تعالى في النار او كما قال عليه الصلاه والسلام. اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، میرے بارے میں کوئی یہودی اور کوئی نصرانی سنے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے اور پھر وہ میری لائی ہوئی تعلیم پر ایمان نہ لائے، تو اللہ تعالیٰ اس کو عمدہ منہ کر کے دوزخ میں ڈالیں گے. ذرا اپنی حیثیت کو سمجھو، اپنی حیثیت کو سمجھو. پوری کی پوری دنیا 5 ارب ہے یا 5.5 یا 6 ارب؟ چاہے امریکہ کا صدر کلنٹن ہو یا کوئی اور دوسرا تیسرا ہو، کسی مذہب اور ملت کا ہو، جب تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائے گا کافر ہے، اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس کی قیمت مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے. تمہارے نزدیک چاہے پر کتنی قیمت، مچھر کے پر کی بھی شاید کوئی قیمت ہوگی،
میں کہتا ہوں مینگنی بکری کی مینگنی کے برابر بھی اس کی قیمت نہیں اللہ کی نظر میں. تمام کی تمام دنیا جس کو اللہ نے پیدا کیا ہے اور جو قیامت تک پیدا ہوگی اس کے ذمے لازم ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا. نجات آخرت کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم سے وابستہ ہے. میرا یہی عقیدہ ہے اور آپ کا یہی عقیدہ ہے نا, کیوں نہیں, یہ کسی کو اختلاف ہے اس میں؟ درمیان میں اپنی بات درمیان میں روک کر ایک بات اور کہتا ہوں, ہمارے درمیان قادیانی جو قادیانی ہیں ان کی تو بات میں کرنے والا ہوں انشاءاللہ, اور بہت سے لوگ پائے جاتے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کی ضرورت نہیں. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی ضرورت نہیں. آن صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کا جو مطلب سمجھایا اس کی ضرورت نہیں. اور یہ بھی کہتے ہیں کہ اطاعت اور فرما برداری زندہ کی ہوتی ہے مردہ کی نہیں ہوتی, نعوذ باللہ. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ ان کے درمیان اور سکھوں اور ہندوؤں کے درمیان میں کیا فرق ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ ہے, اور اس کلمہ پڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ میں اللہ کے سوا کسی کو خدا نہیں مانتا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول سمجھتا ہوں. رسول کس کو کہتے ہیں؟ پیغام لانے والے کو. آپ کی زبان مبارک سے جو بات نکلی وہ اللہ کا پیغام تھا. آپ نے جو عمل کیا وہ اللہ کے پیغام کی تعمیل اور تشکیل تھی. منشاء الہی کیا ہے؟ خدا تعالی کیا چاہتا ہے؟ میں نے نہیں دیکھا, آپ نے نہیں دیکھا, آج تک کسی بزرگ نے نہیں دیکھا خدا کو. وہ صرف ایک ذریعے سے معلوم ہو سکتا ہے اور وہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل. محمد صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے روزے رکھتے ہیں, فرضی فرض ہے, سال بھر کے روزے رکھتے ہیں, نفل ہے, عید کے دن کے روزے نہیں رکھتے, ایام تشریق کے روزے نہیں رکھتے. آپ جانتے ہیں کہ سال میں پانچ روزے مسلمانوں کے لیے ممنوع ہے, میٹھی عید کا, بقرا عید کا, اور بقرا عید کے تین دن بعد. ان پانچ دنوں کا روزہ حرام ہے, رمضان کا روزہ فرض, ساری سال کے روزے نفل, اور اللہ کے منشا کے مطابق. لیکن ان پانچ دنوں کا روزہ رکھنا اللہ کے منشا کے خلاف. اس بات کو زیادہ تفصیل سے بیان نہیں کرتا, اتنی بات کہتا ہوں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا مطلب یہ ہے کہ آدر صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا اور جو کر کے دکھایا, آپ کا قول اور عمل پیغام الہی ہے اور منشاء خداوندی کا ترجمان ہے. اگر کسی کو یہ معلوم کرنا ہو کہ اللہ کیا چاہتا ہے, وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کو دیکھے.
ٹھیک ہے. اور چلتے چلتے ساتھی ایک بات اور بھی کہہ دوں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے, آپ نے کیا کیا, یہ ہمیں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے تعامل سے معلوم ہوگا. اگر صحابہ کرام پر اعتماد نہ کرے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل کیسے معلوم ہوگا؟ بس اشارہ ہی کرنا کافی ہے اس وقت, تفصیل کا موقع نہیں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خواہ منکرین حدیث ہوں اور خواہ تعلیم جدید تعلیم یافتہ حضرات ہوں, کوئی بڑے ہوں کوئی چھوٹے ہوں, ان کو اپنی حیثیت معلوم کرنی چاہیے. فارسی کا فقہ حیال قدر خیش بشناس, ہم ملاؤں پر جتنی تنقید چاہتے ہیں کر لیں, ہمیں قل اعوذ یہ کہہ دیں, بسم اللہ کی گنبد کے مہنے محسور کہہ دیں, اور یہ کہہ دیں کہ ان کو دنیا جہان کا کچھ پتہ نہیں, دنیا کی ہوا ان کو نہیں لگی, کہاں سے کہاں چلی گئی دنیا, وہ ٹھیک ہے جو کچھ کہنا چاہتے ہیں سر آنکھوں پر, بدم گفتی یا خرسندم نکو گفتی یا فاق اللہ, لیکن بازی بازی بارش بابا نیز بازی ہم بازی, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی منہ کو آنے لگے. امتی کا اور نبی کا فرق سمجھو, امتی ہو اگر امتی ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے قائل ہو, اور اگر آپ نے آپ کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سمجھتے ہو اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول سمجھتے ہو, تو پھر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات ماننی پڑے گی, نہیں مانو گے تو دوسری طرف جاؤ گے. ٹھیک ہے بھائی, آپ کی بات آپ کی سمجھ میں آتی ہے, یہ بات یہ درمیان کی بات آ گئی. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں, خاتم النبیین کا یہی مطلب ہے. اب اگلی بات سمجھاتا ہوں, خاتم النبیین ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جب سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور اپنی نبوت کا اعلان کیا, اس وقت سے لے کر قیامت کی دیوار تک زمانہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے, زمانہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے, اس میں کسی دوسرے نبی کی نہیں چل سکتی. ایک قصہ سنا دوں چھوٹا سا, یہودیوں کا ایک بیت المدراس تھا مدینے میں, ان کا مدرسہ, حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کبھی جاتے تھے تو دیکھتے تھے کہ کیا کرتے ہیں. وہ ایک دن توریت پڑھ رہے تھے, توریت کے چند اوراق اٹھا لائے, ان کو اچھے لگے, اچھی باتیں ہوں گی اگر پرانی کتابوں میں اچھی باتیں بھی تو ہوتی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آ کر کے پڑھنے لگے. اب وہ پڑھ رہے ہیں, وجعل وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم يتغير, اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر ایک رنگ جاتا ہے اور ایک آتا ہے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ برابر بیٹھے تھے, ان کے کونی ماری,
اور کہا سکلت کا امو کیا عمر، عمر تیری ماں تجھ کو گم پائے مر جائے. یہ عرب کا کہنا چاہیے کسی سے ناراضگی کا اظہار کرتے تھے تو یہ الفاظ بولتے تھے، سکلت کا امو کا یا عمر، عمر تیری ماں تجھ کو گم پائے یعنی تو مر جائے. اب ہما پڑا بلا وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو آج رسول اللہ کے چہرے کو نہیں دیکھتا. انہوں نے اٹھا کر کے نظر اٹھا کر کے اوپر دیکھا، آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ سرخ غضبناک، انہوں نے اوراق لپیٹ دیے اور گھٹنے ٹیک دیے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی عجیب ادا تھی، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم غصے ہوتے تھے تو مناتے یہی تھے، غصے گھٹنے ٹیک دیے اور کہا رضینا باللہ ربا و بالاسلام دینا و محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا، ہم اللہ کو رب مان کر اسلام کو اپنا دین مان کر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا نبی مان کر راضی ہو گئے. نعوذ باللہ من غضب اللہ و غضب رسولی، ہم اللہ کی پناہ چاہتے ہیں اللہ کے غضب سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غضب سے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی غصے کے لہجے میں فرمایا، اب متحدثون انتم کما تحبکت الیہود والنصارا، تم بھی اسی طرح بھٹکا کرو گے جس طرح یہودی نصرانی بھٹکتے ہیں. لقد جئتکم ببیضاء نقیہ، میں تمہارے پاس ایک چمکدار اور روشن پاک صاف شریعت لے کر آیا. واللہ لو کان موسیٰ حیًا لما وسعہ الا اتباعی، اللہ کی قسم اگر موسیٰ زندہ ہوتے علیہ الصلوۃ والسلام تو ان کو بھی میری پیروی کے بغیر چارہ نہ ہوتا. اگر موسیٰ علیہ السلام آ جائیں تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلے گے، اس کے بغیر ان کو چارہ ہی نہیں. خاتم النبیین کا مطلب یہ ہے، سمجھو میری بات کو، آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تک جتنے نبی ہوئے ہیں اگر وہ سب کے سب زمین پر بھیج دیے جائیں تو وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم کی پیروی کرے گی. یہ مانا ہے خاتم النبیین. اور جب یہ ہو گیا تو کہنا چاہیے کہ ایک بزرگ کے بقول کہ پہلے انبیاء کرام آسمان نبوت کے ستارے تھے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود سامی آفتاب نبوت، ستارے کوئی زیادہ چمکتا ہے کوئی تھوڑا چمکتا ہے، روشنی ہے اور آفتاب نبوت کے بعد پھر نبوت ختم. اب کوئی چراغ نہیں جلائے، سورج نکلا ہوا ہو اور دھوپ ہو تو بتیاں بند کر دیتے ہو نا، دھوپ آ رہی ہے روشنی آ رہی ہے، مصنوعی بتیوں کی ضرورت روشنی کی ضرورت نہیں، آفتاب کی روشنی بہت کافی ہے، گرمی بھی ہے حرارت بھی ہے اور اس کے طلوع ہونے سے دن چڑھ جاتا ہے، ہر چیز نظر آتی ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ تشریف لے آئے تو آفتاب نبوت طلوع ہو گیا اور آفتاب نبوت کے طلوع ہونے کے بعد اب قیامت تک کسی نبی کی ضرورت نہیں رہی. یہ باتیں سمجھ میں آ گئی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو دنیا میں تشریف لے گئے، یاد رکھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں سے تشریف لے گئے، استراحت فرمائے روضہ اقدس میں، لیکن
آپ کی نبوت کا آفتاب اسی طرح چمک رہا. اس میں نہ مالگی آئی ہے, نہ گہن لگا ہے, نہ تاریخی آئی ہے, اور اب حمزہ بازر بھی اس کے سامنے نہیں آیا. میں پوری دنیا کے سامنے دعوے سے کہہ سکتا ہوں اور کہتا ہوں, میرا یہ دعویٰ نوٹ کر لو, الحمدللہ ہم آج بھی اپنے نبی کو ان کی سیرت و کردار کے آئینے میں اور ان کے قول و عمل کے آئینے میں اسی طرح دیکھ رہے ہیں جس طرح کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے لوگ ان کو دیکھ رہے تھے. اور یہ میرے نبی کا کمال ہے, ورنہ کوئی قوم اپنے نبی کا یہ آئینہ ہمارے سامنے پیش نہیں کر سکتی. کر سکتے تو لائے. پوری دنیا کو چیلنج کرتا ہوں, عیسائیوں کو چیلنج کرتا ہوں کہ پوری پوری ہسٹری ان کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اقوال کی اور افعال کی پیش کرو. اس سے قبل ہو کہ وہ منسوخ ہے, اگر وہ صحیح پیش بھی کر دیں تو بھی منسوخ ہے, ٹھیک ہے نا, لیکن کر نہیں سکتے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کتاب زندہ ہے, اور جس طرح گویا آج نازل ہوئی ہے اسی طرح تر و تازہ ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال اور افعال, آپ کا نماز پڑھنا, روزہ رکھنا, زکات کی تعلیم دینا, حج کرنا, جہاد کرنا, صلح کرنا, جنگ کرنا, گھر میں بیویوں سے معاملات اور باہر دوستوں سے معاملات, دشمن سے معاملات, ایک ایک چیز محفوظ ہے. اور حضرات فقہاء امت اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. ایک ٹولہ غیر مقلدین کا بھی ہے, وہ کہتا ہے کہ قرآن حدیث کافی ہے. قرآن اور حدیث سمجھنے کے لیے بھی ابو حنیفہ اور شافعی کا دماغ چاہیے. یہ میرے اور تمہارے بس کی بات نہیں ہے. سنو, ایک فکر عرض کر دیتا سمجھانے کے لیے. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم ہیں, 10 سال خدمت کی ہے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ تشریف لائے ہیں تو ان کی والدہ ماجدہ 10 سالہ بچے کو لے کر حاضر ہوئی اور کہا کہ یا رسول اللہ, یہ انس ہے, میں اس کو آپ کا خادم بناتی ہوں, ہمارا وقت آپ کا خادم رہے. 10 سال خدمت کی, 20 سال کی عمر تھی جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جہان سے پردہ کیا. اللہ علیہ وسلم پر ایک نظر پڑ جانا ایمان کی ساتھ, یا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کسی پر پڑ جانا, اس کا کیا درجہ ہے؟ ہزاروں غوث اور قطب ابدال اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے. چار دو قادر جیلانی پیرانی پیر ہے نا, خواجہ معین الدین چشتی جو 90 لاکھ انسانوں کو مسلمان کر کے گئے ہیں دنیا سے, خواجہ معین الدین چشتی اور دوسرے اکابر بڑے بڑے اولیاء اللہ اقطاب ابدال, ساری دنیا اگر شاہ عبد القادر جیلانی جیسے لوگوں سے بھری ہوئی ہو, معین الدین چشتی جیسے لوگوں سے بھری ہوئی ہو, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دیکھنے والے کا مقابلہ نہیں کر سکتی. واحد نظر کیمیا اثر آنا کے وقت بنظر خاک را کیمیا کنن, آیا بوت کے گوشے چشمے بما کنن. جب یہ بات سمجھ آئی تو اب میں آگے عرض کرتا ہوں کہ وہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم
جس کی پیروی حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے بھی اسی طرح ضروری جس طرح کی ہمارے لیے ضروری. ابھی میں نے عرض کیا نا, ابھی عرض کیا تھا. اس کے بعد اگر کوئی نبوت کا دعویٰ کرے اور اپنے نہ ماننے والوں کو کافر کہے تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرنے والا نہیں تو اور کیا ہے. یہ بات میری یہاں ختم ہوئی, اب میں دوسری بات شروع کرتا ہوں. میرے بھائیو, ہم سب گنہگار ہیں. گناہ کس چیز کا نام ہے؟ اللہ کے حکم کی فرما برداری نہ کرنے کا. ہم سے کوتاہی ہو جاتی ہے, نفس ساتھ لگا ہوا ہے, شیطان ساتھ لگا ہوا ہے. کسی کے دوست احباب اس کو شیطان کا کام دیتے ہیں, کسی کی بیوی اور اولاد اس کو شیطان کا کام دیتی ہے. اللہ کی نافرمانی ہم سے ہو جاتی ہے, کسی سے تھوڑی کسی سے زیادہ, ہم گنہگار ہیں. ٹھیک ہے کہ بھائی یہ تمہیں اختلاف ہے, اس مسئلے میں اختلاف ہے سر. میں تمہارے لیے اختلاف کی جگہ نہیں چھوڑنے دیتا. میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پیش کرتا ہوں, کل بنو آدم خطاؤن, کل بنی آدم خطاؤن, وخیر الخطائین التوابون. تمام اولاد آدم خطا کار ہے. کل بنی آدم خطاؤن, تمام اولاد آدم خطا کار ہے. اور بہترین خطا کرنے والے وہ لوگ ہیں جو ہاتھ بن کے توبہ کر لیں, جو اللہ غلطی ہوئی معاف کر دیں. گناہ تو ہو جاتے ہیں ہم سے, غلطیاں ہو جاتی ہیں, لیکن توبہ. یا اللہ میں گناہ گار, اکڑ نہ کرے. خیر یہ تو بیچ میں بات آئی. کہنا چاہتا ہوں کہ ہم سب گنہگار ہیں, لیکن اگر اللہ کو اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے لائے ہوئے پورے دین کو مانتے ہو تو مسلمان ہیں. ٹھیک ہے, بجائے. اور اگر آپ بہت اچھائی کرنے والے ہیں, دنیا کا بڑا بھلا کرتے ہیں, غریبوں کی خدمت کرتے ہیں, بھوکوں کو کھانا کھلاتے ہیں وغیرہ وغیرہ, لیکن اللہ اور اللہ کے رسول کی بات کو نہیں مانتے, کہتے میں نہیں مانتا, تو اس کا نام کیا ہوگا؟ میرا بھائی گنہگار ہم سب ہیں, ہاتھ جوڑ کر توبہ کرتے ہیں, لیکن الحمدللہ کافر نہیں. اللہ کا شکر ہے کافر نہیں ہے. میں تمہارے سامنے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھتا ہوں اور اقرار کرتا ہوں دل سے اور جان سے کہ میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کا ایک ایک حرف مانتا ہوں. بتاؤ میں مسلمان کے کافر گنہگار میں ہے؟ میں خود اقرار کرتا ہوں اور غالباً آپ بھی یہی کرتے ہیں. خوب سمجھ لو کہ قیامت کے دن مدار نجات ایمان ہے. عمل میں کوتاہی ہوئی, اللہ سے معافی کی امید, توبہ کرتے. اس وہاں بھی جا کے معافی مانگی کی جا بھی مانگتے بھائی. گنہگار کے لیے سوائے معافی مانگنے کی اور کیا چارہ کار ہے؟ کہ اور قصور ہے بھائی, اللہ تعالی کے قصور کی تلافی ہم کر سکے تو کر لیتے. ہمارے پاس تو اتنی بھی قیمت نہیں کہ تلافی کر دے. ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پہلی امتوں کا ایک آدمی تھا, اس نے 500 سال اللہ تعالی کی عبادت کی تھی اور عبادت بھی اس طرح کی
کہ ایک لمحہ کے لیے اللہ کی نافرمانی نہیں. پہلے لوگوں کی بڑی عمر ہوتی تھی, انتقال ہو گیا, اللہ تعالی نے فرمایا کہ اس کو قیامت کے دن پیش ہوگا, وہ اس وقت کا واقعہ بیان فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ اللہ تعالی فرشتوں سے فرمائیں گے کہ اس کو میرے فضل سے جنت میں لے گا. وہ کہہ رہا ہے فضل سے, اور 500 سال کی بات کرے گی, فرمائیں گے ذرا تھوڑا دوسری طرف لے چلو, جنت کی طرف نہیں دوسری طرف لے چلو. جہنم تو ابھی بڑی دور ہوگی, راستے میں پیاس لگے گی اس شخص کو. وہ کہے گا کہ یار پانی تو تلاؤ, فرشتوں سے کہے گا کہ پانی نہیں ملتا یار. اللہ تعالیٰ اس کے امتحان کے لیے ایک فرشتے کو بھیج دیں گے کہ راستے میں بیٹھا ہے پانی لیے, گلاس بھرا ہوا ہے. وہ کہے گا کہ پانی کو پلاؤ, کہنا کہ جی مفت نہیں ملتا, قیمت لگتی. کیا گلاس کر کے کتنے پیسے لو گے؟ کہنے کہ 500 سال کی عبادت. کہنا کہ یار بول رہا ہوں میرے پاس سے لے لو اور مجھے گلاس پانی کا پلا. 500 سال کی عبادت ایک گلاس کے بدلے میں دیا ہے. اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرمائیں گے واپس لے آؤ اس کو, اب تو خالی ہاتھ ہو گیا. فرمائیں گے ارشاد فرمائیں گے کہ 500 سال کی عبادت کا بڑا گھمنڈ تھا, بس اتنی قیمت نکلی کہ ایک گلاس ایک پیالے کے بدلے میں بیچ دی, اور میں نے کتنے بلائے تھے 500 سال میں کتنا پانی پیا تھا حساب کر کے اتنے سال کی یہ بات دے دے. اب جب اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جا میرے فضل سے جنت ملے, ہم اگر تلافی کرنا بھی چاہیں کیا کر سکتے ہیں؟ تو وہی کر سکتے ہیں نا. آج تک میں نے پیدا ہونے کے بعد ایک نعمت جو ہے آنکھوں کی جو استعمال کی, اس کا کیسے بدلا ادا کروں؟ لگائیے میں نے جو کانوں کی نعمت استعمال کی ایک نعمت کیوں کر بدلا ادا کروں؟ کیا میرے پاس ہے کہ میں اللہ کو دے دوں؟ بھوک لگتی ہے, بھوک لگنا بھی نعمت, اور روٹی ملتی ہے ملنا بھی نعمت. کتنے ٹن میں نے کھا لیے جب سے پیدا ہوا ہوں, اور کتنے ٹن پانی کے پی لیے, اور دوسری نعمتوں کا کیا بتاؤں؟ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر تم اللہ کی نعمت کو گننا چاہو تو گن نہیں سکتے. فرماتے ہیں نعمت اللہ کا ہے, نعم اللہ نہیں کہا, اللہ کی نعمتوں کو نہیں کہا. توبہ توبہ, اللہ کی نعمتوں کی بات نہیں ہو رہی, اللہ کی نعمت کی بات ہو رہی ہے. ایک نعمت گن کر کے بتاؤ کہ ایک نعمت آنکھوں کی کتنی جگہ استعمال کیا تم نے, بتا سکتے ہو؟ تو ہر کال میں عرض کر رہا ہوں کہ ہماری گناہگاری کا علاج سوائے معافی مانگنے کی اور کیا ہے؟ ہم اللہ کو کیا دے سکتے؟ لیکن گناہگار رہو, باغی نہ بنو. گناہ برداشت ہو جاتا ہے اس بار کا, ہمیں بغاوت برداشت نہیں ہوتی.
اور بغاوت سے مراد ہے اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کو ٹھکرا دینا. میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ قیامت کے دن مدار میں جات عقیدہ ہے, عمل میں جو کوتاہی ہوگی یہاں بھی توبہ کرتے ہیں وہاں بھی کر لیں گے, لیکن اگر عقیدہ غلط ہوا, اگر عقیدہ غلط ہوا تو خون کے آنسو رہے گا, تیپ اس کی آنکھوں سے نکلے گی لیکن معاف نہیں کیا جائے گا. سمجھ گئے؟ ہم نے اس عقیدے کے مسئلے کو بہت ہلکا پھلکا سمجھ لیا ہے, جو بھی ہمیں وہیں پر چاہے ناچنے کے لیے تیار. کوئی ذکری بن گیا, کوئی بھائی بن گیا, کوئی بابی بن گیا, کوئی قادیانی بن گیا, کوئی بن گیا, کوئی بن گیا. اللہ کے بندے تمہیں اللہ نے عقل دی ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے ہو, ایک ہی لفظ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے, جو کچھ وہ فرمائیں گے وہ صحیح باقی سب غلط. ٹھیک ہے, جو کچھ وہ فرمائیں وہ صحیح اور باقی سب غلط. یہاں کو قادیانیوں کا نمائندہ بھی شاید نہیں ہوگا. اے کاش کہ میں یہ درد دل ان کے کانوں تک بھی پہنچا سکتا. اے کاش کہ میں یہ درد دل ایک قادیانی کے دل تک دستک دے کر کے پہنچا دیتا اور ان کو سمجھا دیتا کہ میرے بھائیوں, تم چاہے جتنی تعویلیں کر لو, تم چاہے جتنی چاہو سخن سازیاں کر لو, باتیں بنا لو, تم ہواؤں میں اڑ لو, تم ڈش انٹینے لگا لو, تم سپلائر سے خبریں پہنچاؤ, اور ہمارے یہاں ایک نیا پھر خبر ہوتا تھا چاند میں میری تصویر آ رہی ہے, چاند میں اپنی تصویریں بھیج دو, تم ساری دنیا پر حکمرانی کر لو, لیکن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو اگر بے چون و چرا تسلیم نہیں کرتے, ان کے آنسو نہیں پیپ کے آنسو رونے پڑیں گے, نجات نہیں. یہ بیچارے بولے بالے مسلمانوں کو, جیسے مولانا اللہ سایہ صاحب کہہ رہے تھے, کسی کو ملازمت کا جھانسا دیتے ہیں, کسی کو کچھ بتاتے ہیں, کسی کو کچھ بتاتے ہیں, ایک چائے کی پیالی پر نوجوانوں کو گمراہ کر لیتے ہیں. تم کر لو, جتنے نوجوانوں کو گمراہ کرنا چاہتے ہو کر لو, لیکن میری درخواست یہ ہے کہ اپنی عاقبت کی فکر کرو. میں تم سے ایک پیسے کا طالب نہیں ہوں, آؤ میرا غریب خانہ کھلا ہے, میری مسجد کھلی ہے, میں ایک ایک قادیانی کے ایک ایک شبے کا جواب دینے کے لیے تیار ہوں, تسلی کرنے کے لیے تیار ہوں. لڑائی نہیں کروں گا, مار کٹائی نہیں کروں گا, تم دیکھی دے کہ میرا وجود کتنا ہے, دو آدمی پکڑ کے اٹھاتے ہیں مجھے. لڑائی نہیں کروں گا, مار کٹائی نہیں کروں گا, کوئی تشدد نہیں کروں گا, اپنے دوستوں سے نہیں کہوں گا کہ تشدد کرو, کوئی غیر سنجیدہ بات نہیں کروں گا, کوئی دل آزاری کی بات نہیں کروں گا, تمہیں اتنی بات تو سمجھا دوں گا کہ غلام احمد کیا تھا. اور میں اپنے رب کے سامنے سرخرو ہونے کے لیے
اعلان کرنا چاہتا ہوں تو یا اللہ میں نے اس قوم کو جن کو قادیانی کہتے ہیں، مرزا غلام احمد کے ماننے والے کہتے ہیں، اعلان دیا تھا کہ کوئی شبہ ہے تو پیش کرو، کوئی غلط فہمی ہے تو دور کر لو، ہمارے بارے میں کوئی غلط فہمی ہے، ہمارے بزرگوں کے بارے میں کوئی غلط فہمی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کوئی غلط فہمی ہے، کتاب اللہ کے بارے میں کوئی غلط فہمی ہے، دور کر لو، لیکن خدا کے لیے مرنے سے پہلے پہلے یہ کام کر لو. مرنے کے بعد تم کہو گے ما جانا من بشیر ولا نذیر، ہمارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا نہ خوشخبری دینے والا آیا. اللہ فرمائیں گے لقد جاءکم بشیر ونذیر، تمہارے پاس ڈرانے والے بھی آئے تھے، خوشخبری دینے والے بھی آئے تھے. کیوں بولتے؟ ایک بات اور کہتا ہوں، اشارہ دن میں نے کہہ دی، تصریح کہہ دیتا ہوں، ظفر اللہ خان قادیانی ہوا ہے، اس وقت میرے قادیانی بھائی ظفر اللہ خان کا حوالہ دے کر مجھ سے لڑا کرتے تھے کہ دیکھا ہماری جماعت کا آدمی عالمی عدالت کا جج بن گیا. میں نے اس وقت ان سے کہا تھا کہ ان سے پہلے بھی تو عالمی عدالت چلی تھی نا، چل رہی تھی، وہ پہلا جج تو نہیں بنا، پہلے بھی جج ہوتے رہے، اب بھی ہوتے ہیں، اور کچھ ظفر اللہ کے استاد ہوں گے قانون میں. برحق نصرانی، برحق اولادین، سارے برحق جج، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے سر. یہ بات کرنے کی نہیں تھی لیکن تم نے کی اور میں نے جواب دیا، لیکن ناراض نہ ہونا قادیانیوں. میں تم سے پوچھتا ہوں کہ ظفر اللہ کا انجام کیا ہوا؟ لاہور میں مرا ہے. تمہاری جماعت کا اتنا بڑا آدمی 120 آدمی بھی جنازے میں نہیں تھے، پیڑس ہو گئی تھی اور دور سے 40 گھر کھڑے ہو کر کے جن جنازہ پڑا انہوں نے. انجام دیکھ لیا. پھر ڈاکٹر عبدالسلام آیا، سرگو دیکھا تھا، سرگو دیکھا تھا، کبھی آیا تھا پیشاب کا، جس قسم میں اس کو انعام مل گیا نوبل انعام، میرا رسالہ غدار پاکستان کے نام سے اس کو پڑھ لو، اس کی حقیقت میں نے کھول کر بتا دیے کہ وہ انعام کیا ہے اور کس طرح دیا گیا اس کو. تین آدمیوں کو مشترکہ انعام دیا گیا، اس میں ایک عبدالسلام تھا. تین آدمیوں کو مشترکہ انعام دیا گیا، اس میں عبدالسلام تھا. انہوں نے پھر ہم پر روب جمایا کہ دیکھا ہمارا آدمی انعام لے گیا اتنا بڑا. یہ مسیح موعود کی حقانیت کی دلیل. میں نے اس وقت کہا، ان کو ٹوکا، میں نے کہا کہ اگر عبدالسلام کا انعام لینا اس کی مذہب کی حقانیت کی دلیل ہے تو دوست کے ساتھ بھی جو انہوں نے کیا قصور کیا، ٹھیک ہے نا بھائی، عقل میں آتے. تین آدمی لیتے ہیں، تم کہتے ہو کہ اس کا انعام لینا جو تیسرا آدمی ہے، مشترک کا انعام لینا جو تیسرا شریک کا پارٹنر، کیا کہتے تھے، اگر اس کا انعام لینا اس کی حقانیت کی دلیل ہے تو میں پوچھتا ہوں دونوں نے کیا قصور کیا، ان کی حقانیت کی دلیل ہے یا نہیں، قادیانی سے پوچھو. لیکن اتنی موٹی بات ان کی عقل میں نہیں آتی اور لوگوں پر دھول دھول جماتے تھے کہ دیکھو کتابیں لکھی، رسالے لکھے، یہ شیخ دلی کی اولاد. میں نے اس وقت منہ توڑ جواب دے دیا تمہیں،
لیکن اب وہی عبد السلام مرقع عبرت بنے ہوئے ہیں, بما کام نہیں کر رہا اپنی لڑکی کے ہے, کوئی قادیانی بھی اس کو ملنے کے لیے نہیں جاتا الا ماشاء اللہ. یہ حقانیت کی دلیل ہے. تم نے کہا کہ انجینئر پر ہمارا مرزا طاہر تقریر کرتا ہے, حقانیت کی دلیل ہے. میں نے لندن کے جلسے میں بھی کہا تھا اور آج پھر کہتا ہوں کہ شیطان کی آواز مرزا طاہر سے زیادہ سنائی دیتی ہے. کوئی ملک, کوئی خطہ اور کوئی زبان ایسی ہے جس میں راگ اور گانے نہ ہوتے ہو, ڈھول ڈمکا نہ ہوتا ہو, وہ شیطان کی آواز ہے یا نہیں؟ اگر سیٹلائٹ کے ذریعے سے پوری دنیا میں آواز کا پہنچانا اور آواز کا گونجنا یہ تمہاری حقانیت کی دلیل ہے, تو شیطان سب سے زیادہ حقانیت کا مستحق, تو سرٹیفکیٹ مل دیتے. میں یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ میرے بھائیوں, یہ چیزیں حقانیت کی دلیل ہیں. اپنی غلط فہمی کو دور کرو. اللہ نے تمہیں تو وہ جو ہماری زبان میں مشہور ہے کہ خدا گنجے کو ناخن نہ دے, اللہ نے تمہیں تو حکومت نہیں دی. آج تک ایک صدی سے غلام چلے آتے ہیں. پہلے یہاں ہندوستان کے غلام تھے اور اے ملکہ وکٹوریا تم سے وہ پڑھ رہے تھے اس کا, ان کا مرزا اے ملکہ وکٹوریا. اور اب ان کے ملک میں چلا گیا اور ان کا غلام. تمہیں حکومت نہیں ملی, لیکن میں اگر فرض کر لوں کہ ساری دنیا میں تمہاری حکومت ہو جائے تب یہ حقانیت کی دلیل نہیں. تم جانتے نہیں ہو روسیوں کے کمیونزم نظام کی کتنے دنیا کے خطے پر حکومت رہی ہے, یہ اور 70 سال حکومت رہی ہے. ان کی حقانیت کی دلیل ہو گئی ہے. جن چیزوں کو تم حقانیت کی دلیل سمجھتے ہو یہ حقانیت کی دلیل نہیں. میں ایک ہی نقطہ تمہیں سمجھا رہا ہوں, اب مجھ سے سنو. میرے پاس ایک صاحب آئے, قادیانی سے مسلمان ہو گئے تھے لیکن بیوی مسلمان نہیں ہوتی تھی. وہ میرے پاس لے کے اس کو سمجھاؤ. میں نے کہا بی بی تم بھی سمجھ لو, میں تمہیں بھی بی بی سمجھ لیتا ہوں, میں تمام قادیانیوں کو بی بی سمجھ لیتا ہوں. ذرا تھوڑا سا صبر و تحمل کے ساتھ میری بات سمجھو, سنو. میں نے کہا تم غلام احمد کو کیا سمجھتے ہو؟ کہتے جی میں جی سمجھتی ہوں. میں نے کہا کچھ اور اس کی سمجھ نہیں آیا. میں نے کہا جو اصل لفظ ہے وہ تو تم چھوڑ رہی ہو, تم لوگ مسیح موڈ کہا کرتے. کہیں گے ہاں ہم مسیح موڈ کہتے. پھر میں نے اس کو سمجھانا شروع کیا. مرزا غلام احمد نے 1880 میں دعویٰ کیا کہ میں مجدد ہوں, اور 10 سال تک چلتا رہا. 10 سال کے بعد دعویٰ بدلتا تھا. 1891 میں دعویٰ کیا کہ میں مسیح موعود ہوں, اور 1901 میں دعویٰ کیا کہ نبی ہوں. 10 اوپر ملا دیتے کیا ہو جاتا ہے پھر کیا؟ تو کون سا سن بنتا ہے؟ 1911. اگر 1911 تک جیتا تو دعویٰ کرتا کہ میں خدا ہوں, لیکن اللہ نے 1908 میں پکڑ لیا. اکبر بادشاہ نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا
تو ایک ظریف نے شیر کہا تھا کہ شاہ ما انسان دعوی نبوت کردہ است سال دیگر در خدا خواہد خدا خواہد. ہمارے بادشاہ نے سال نبوت کا دعویٰ کیا ہے, اگلے سال اللہ نے چاہا تو خدا بھی بن جائے گا. یہ 10 سال کے بعد بدلتا ہے, دعوے بدلتا تھا. ایک درمیان میں چھوٹی سی بات, یہ بات چھوڑ کر کے درمیان میں ان کو بھی بیماری ہے 10 سال کے بعد مار کھانے کا آ جائے. ایک بات میں سن 53 سے سن 74 تک 20 سال گزرے. سن 53 میں لوگ کہتے ہیں کہ تحریک ناکام ہو گئی, قادیانی بھی کہتے ہیں, لیکن مرزا محمود کو عدالت کے شکنجے میں کسا گیا. نہیں کہہ سکتے اپنے آپ کو منسوب اسلام نہیں کر سکتے. مرزا طاہر کے دماغ پر اتنی چوٹ لگی کہ اپنی مسجد میں, مسجد اقصا میں جس کو کہتے تھے, جا کر کے مقتدیوں کے پاس رو کر کے بیٹھ کر کیا گیا, نہ خطبہ پڑھا نہ جمعہ پڑھا, واپس آ گیا اور اگلے دن لندن بھاگ گیا. اندازہ فرماؤ کتنی شدید چوٹ ہوگی. آرڈیننس کے کوڑے کی کتنی صحیح چوٹ ہوگی. میں منتظر تھا قادیانیوں کہ تم 10 سال کے بعد پھر کوئی شرارت کرو گی اور سن 94 نہیں آئے گا. 74 سے 84 آیا تھا, 84 سے 93 نہیں آیا, لیکن ابھی تک تم کو کر نہیں سکے, ایسی کوئی شرارت کر نہیں سکے. مولوی اللہ صاحب ہمارے شکایت کر کے گئی ہے کہ کر رہی ہے کچھ نہ کچھ کر رہی ہے, مگر چوروں کی طرح, ڈاکروں کی طرح یا جیب قطروں کی طرح لوگوں کی جیبیں تراشنا, قانون موجود ہے ہم کیا کریں بھائی, پتہ نہیں چل رہے تھے. لیکن آج تک کسی جیب قطرے کو عزت نہیں ملی. اگر جیب قطروں کو عزت ملی ہے تو بتاؤ مجھے. انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام نعوذ باللہ توبہ توبہ استغفر اللہ جیب قطرے نہیں ہوتے, ڈاکٹر ڈنکے کی چوٹ اپنی دعوت دیتی ہے. اگر تم میں ہمت ہے تو آؤ میرے پاس, آؤ مجھے دعوت دو, روائے کرام کے پاس جاؤ ان کو دعوت دو. تم نے مباحثے کر لیے, مناظرے کر لیے اور سب کچھ کر لیا, لیکن رہے جھوٹے کے جھوٹے. اب جو کثرت کرتے ہیں نوجوان کو اندر لے جاتے ہیں اور اس کا آپریشن کر دیتے ہیں. کیا جیب کا, ایمان کی جیب, تو بیچارے کو پتا نہیں چلتا. خیر میں عرض کر رہا تھا کہ پہلے اس نے مجدد ہونے کا دعویٰ کیا, 1891 میں مسیح موجود ہونے کا دعویٰ کیا, شادی کہا کہ میں مہدی بھی ہوں, اور مہدی اور مسیح موجود ایک چیز ہے, اور 1901 میں نبوت کا دعویٰ کیا. میں نے اس بہن سے کہا کہ تمہارا دعویٰ ہے کہ مرزا غلام احمد مسیح موعود ہے, سمجھو میری بات کو, مسیح موعود دو لفظ ہے, مسیح موعود, ایک تو مسیح اور موعود کے معنی وہ مسیح جس کا ہم سے وعدہ کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے وعدہ کیا ہے کہ قرب قیامت میں کانا دجال نکلے گا, یاد ہے نا بھائی, سب کو یاد ہے, کانا دجال نکلے گا اور اس کو قتل کرنے کے لیے آسمان سے عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے. یہ ہے مسیح موعود, وہ مسیح جس کا ہم سے وعدہ کیا گیا. چنانچہ اس مسیح کو کیا کہتے ہیں, مسیح
ابن مریم, کیا کہتے ہیں اس کو؟ مسیح ابن, من مسیح ابن مریم الا رسول, قرآن میں جگہ جگہ ہے مسیح ابن مریم. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ دنیا میں نبوت کی تاریخ میں مسیح کتنے ہوئے ہیں؟ تم کہو گے مولوی وطن کرتا ہے, سوال پوچھتے ہمیں جواب نہیں آتا, بھائی ایک ہی ہوا ہے یہ. دنیا ایک ہی مسیح کو جانتی ہے اور وہ مسیح ابن مریم. اگر کوئی دوسرا ہے تو مجھے بتاؤ. قرآن میں, حدیث میں, پہلی کتابوں میں, پچھلی کتابوں میں اس ایک مسیح کے علاوہ کوئی اور مسیح ہو تو مجھے نشاندہی کرو. مسیح ابن مریم, اور یہی مسیح یہ موعود ہے. مرزا غلام احمد ازالہ اوہام میں لکھتا ہے, یہ ان کی روحانی خزائن ان کی کتابوں کا مجموعہ, مرزا غلام احمد کی تمام کتابیں انہوں نے 23 جلدوں میں چھاپ دی ہے. ان کا نام رہا روحانی خزائن, اللہ کی شان, روحانی خزائن. اس کی 3 جلد کے صفحہ 400 میں لکھتا ہے, مسیح ابن مریم کے آنے کی پیش گوئی ایک اول درجے کی پیش گوئی ہے. کس نے آنا ہے؟ کس نے آنا ہے بھائی؟ مسیح ابن مریم. مسیح ابن مریم کے آنے کی پیش گوئی ایک اول درجے کی پیش گوئی ہے, جس کو سب نے بالاتفاق قبول کر لیا ہے, پوری امت کا اس پر اجماع ہے. اور سیاہ میں جس قدر پیش گوئیاں لکھی گئی ہیں, کوئی پیش گوئی اس کے ہم پہلو اور ہم وزن ثابت نہیں ہوتی. تواتر کا اول درجہ اس کا حاصل ہے, اس کا حاصل ہے انجیل بھی اس کی مصدق. بہاوا لفظ دہائی میں ہی الفاظ ہیں مرزا غلام احمد کے. میں نے بی بی کے سامنے کتاب کھول دی, میں رکھ دی. میں نے کہا کہ آنا کس نے, مسیح موعود کون ہے؟ مسیح ابن مریم. مان لیے, سمجھو میری بات کو, مسیح ابن مریم. اب اسی کتاب کا میں نے 192 نکالا, اور اس کا عنوان ہے, نوٹی شروع ہوئی ہے, علماء ہند کی خدمت میں نیاز نامہ. علماء ہند کی خدمت میں نیاز نامہ غلام احمد کا. اے علماء دین و مفتیان شرعی متین, میری معلومات کو متوجہ ہو کر سنو کہ اس حاجز میں جو مسیح نے مسیح ہونے کا دعویٰ کیا ہے, جس کو بعض کم فہم لوگ مسیح نہ سمجھ بیٹھے, اس حاجز میں جو مسیح نے مسیح ہونے کا دعویٰ کیا ہے, جس کو کم فہم لوگ مسیح معود سمجھ بیٹھے, یہ کوئی نیا دعویٰ نہیں جو حاجز میں نے کیا ہو. آگے لمبی عبارت ہے, اس کے آخر میں کہتا ہے, میں نے ہرگز یہ دعویٰ نہیں کیا کہ میں مسیح ابن مریم ہوں. میں نے ہرگز دعویٰ نہیں کیا مسیح ابن مریم ہوں. جو شخص یہ الزام مجھ پر لگا دے وہ مسراسر مفتری اور کذاب ہے. مفتری کہتے ہیں بہتان باندھنے والا, اور کذاب کہتے ہیں بہت جھوٹا. جو آدمی غلام احمد کو مسیح موعود کہے وہ غلط فہمی میں شکار, اور جو آدمی مرزا غلام احمد کو مسیح ابن مریم کہے وہ مفتری اور کذاب. آنا تھا مسیح ابن مریم نے, اور جو غلام احمد کو مسیح ابن مریم کہے وہ مفتری اور کذاب. بتاؤ یہ مسیح موعود کیسے ہوا؟ آپ کس دن جا رہے ہیں؟ کچھ دونوں والے دن جا رہے ہیں نا. مطلب اس کا یہ ہے کہ آنے والا مسیح, جس کو ہم مسیح موعود کہتے ہیں, کہہ سکتے ہیں, ہم نہیں کہتے, ہم تو عیسیٰ ابن مریم کہتے ہیں. مسیح جس کو مسیح موعود کہنا چاہیے وہ مسیح ابن مریم ہے, اور غلام احمد کانوں پر ہاتھ رکھ کے کہتا ہے کہ میں مسیح ابن مریم نہیں, بلکہ جو مجھے مسیح ابن مریم کہتا ہے وہ سراسر مفتری اور کذاب ہے. اگر میری اس عبارت میں ایک لفظ کم بیش نکلے مجھے پکڑ لو. بتاؤ مسیح موعود کیسے ہوا؟ نہیں, بی بی کہتے ہیں نہیں, نہیں ہو سکتا.
میں نے کہا اور سنو. وہ کہتے ہیں میں مہدی ہوں. تم جانتے ہو بھائی ہم مسلمان قائد ہیں کہ مہدی آئیں گے. تم نے شاید نہ سنا ہو تو میں تمہیں سمجھا دوں. مہدی کا نام محمد ہوگا, باپ کا نام عبداللہ ہوگا. محمد ابن عبداللہ, ٹھیک ہے, اور حضرت حسن کی اولاد ہوں گے, الحسنی. حضرت حسین کی نہیں, حضرت حسن کی. اور الفاطمی, حضرت فاطمہ کی اولاد ہوں گے. ٹھیک ہے, یہ تو سب جانتے ہیں نا. غلام احمد محمد تھا, اللہ کی شان اس کے نام میں کوئی دور نزدیک محمد کا نام نہیں آیا. محمد غلام احمد ہی کہہ دیتا تو چلو جھوٹے سچے جھوٹے محمد کا نام تو آگے تھا نا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مہدی کا نام میرے باپ کے نام پر ہوگا, اور مہدی کا نام میرے نام پر ہوگا, اور مہدی کے باپ کا نام میرے باپ کے نام پر. غلام احمد کا نام کیا تھا, قاضی تم سے زیادہ جانتے ہیں. غلام احمد کہہ دو. اور بچپن میں اس کو سندھی کہتے تھے, پیار کا نام سندھی تھا. اور بعد میں غلامی کا لفظ, غلامی کا جوا اتار پھینکا, خود احمد بن گیا. ہمارے مولوی صاحب اللہ لدھیانی کہتے تھے غلامی چھوڑ کر احمد ہوا تو. غلام احمد سے احمد, اللہ کی شان. تو ہم نے ایک قصہ لکھا ہے, پتہ میری مائی بہنیں بھی سن رہی ہوں گی, کہ ایک شخص کا نوکر تھا, وہ چلا گیا, پیچھے غلام رہ گیا نوکر, تو وہ اس کے حرم میں داخل ہو گیا. جانتے ہیں اس کا انجام کیا ہوگا, اس غدار کا, جو غلامی چھوڑ کر اپنے آقا کے بستر پر پہنچ جائے. جانتے ہیں کیا ہوتا ہے اس کا انجام, جو غلام احمد اپنے آپ کو کہلاتا, نام غلام احمد تھا, غلامی چھوڑ کر احمد بن گیا, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے منصب پر غصبانہ قبضہ کرنے لگا, تو اس کا انجام کیا ہوگا. خیر, فرمایا کہ مہدی کا نام میرا نام ہوگا, مہدی کے باپ کا نام میرے باپ کا نام ہوگا, محمد ابن عبداللہ, اور اس کا نام ہے غلام احمد ابن غلام مرتضی. اور باپ ماں کا نام چراغ بی بی, مہدی کے نام ماں کا نام آمنہ ہوگا. یہ مہدی کس طرح بن گیا. اس کے بعد آئے نبوت. میں نے کہا 1901 میں یہ دعویٰ کیا سے نبوت کا, اور اس سے پہلے یہ کہتا رہا کہ میں نبوت مدعی نبوت کو ملعون اور کذاب جانتا ہوں. جو شخص نبوت کا دعویٰ کرے وہ خارج اسلام ہے. میں نے وہ حوالے نکال کر کے اس کے سامنے رکھ دیے, اور آج بھی سب قادیانیوں کے سامنے رکھنے کے لیے تیار ہوں, اور ان کو ضرورت بھی نہیں, جو جاننے والے وہ جانتے. یہ بیچارے جو ہے عوام, ان کو نہیں پتا کہ غلام احمد کیا کہتا رہا ہے اور کیا لکھتا رہا ہے. وہ حوالے نکال دیے. میں نے کہا کل تک مدعی نبوت, سمجھو 1901 سے پہلے مدعی نبوت ملعون اور کذاب تھا, خارج اسلام تھا, اور 1901 کے بعد پھر وہ اسلامی کیسے داخل ہو گیا. میں نے یہ سمجھو. ایک بات میں نے مرزا طاہر سے پوچھی تھی برمنگھم کے جلسے میں. میں نے کہا مرزا طاہر سے دادی نے لکھا تھا کہ نبی بغیر جبریل کے نہیں بن سکتا, نبی وہ ہوتا ہے جس کے پاس جبریل علیہ السلام وحی نہیں کرائے. جانتے ہو نا تم, وحی لانے والا فرشتہ جبریل ہے. غلام احمد نے لکھا ہے غالب عام میں
کہ نبی وہ ہوتا ہے جس کے پاس جبرین آئے, اور ساتھ ہی لکھا ہے کہ جبرین کے آنے کا دروازہ قیامت تک بند ہے. میں نے مرزا سے کہا تھا کہ ایک سوال کا جواب دے دو, مجھے یہ بتا دو کہ غلام احمد نے تو بند کر دیا تھا اس وقت دروازہ, بعد میں نبی بننے کے لیے ایک دیکھے دروازہ کیسے کھلا, چابی کس کے پاس تھی؟ نہیں دے سکتے, کوئی خواجہ نہیں جواب نہیں دے سکتے. میرا چیلنج ہے پوری مرزا طاہر سے لے کر یہاں تمہارے بھی کوئی مغل والے شد ہو, ان کے مربی شربی ہو, اگر ہے تو مجھے صرف اس مدعے کا جواب دو کہ باغ جبرین تو بند ہو چکا تھا اور جبرین کے بغیر کوئی نبی نہیں بن سکتا, تو پھر مرزا نے نبی بننے کے لیے دروازہ کیسے کھول لیا؟ یہ ذرا سمجھاؤ. پھر میں نے اس کو سمجھا کہ بی بی میں بتاؤں یہ نبی کیسے بنا ہے. غلام احمد کہتا ہے کہ میں نبی الگ ہوئی نہیں بھائی, کوئی الگ آئے نبی تو اس کے لیے تم تلاش کرو کہ آیا جبریل آ سکتا ہے کہ نہیں آ سکتا. میں تو بیائی نہیں محمد رسول اللہ دوبارہ آ گیا ہوں, لا حول ولا قوت الا باللہ. ایک غلطی کے ادالہ یہ لکھتا ہے محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم, اس غی اللہ نے مجھے محمد کہا گیا ہے رسول بھی, محمد رسول اللہ میں ہوں. پھر دوسرے حوالے دکھائے, مرزا بشیر احمد کا حوالہ میں نے دکھایا. مرزا بشیر کہتا ہے کہ ہمارے نزدیک تو بیعین ہی محمد رسول اللہ دوبارہ آ گئے, اور ان کا ایک قاضی اکمل ہوا ہے وہ کہتا ہے کہ امام اپنا عزیز و اس جہاں میں غلام احمد ہوا دار الامام میں, دار الامام کہتے ہیں قاضیوں کو, کہتے ہمارا امام غلام احمد ہے. غلام احمد ہے عرش رب اکبر, مکان اس کا ہے دو اعلیٰ مقام میں, رہتا ہے زمین پر لیکن مکان اس کا لا مکان ہے. اور اگر آگے چل کے کہتا ہے کہ محمد پھر اتر آئے ہیں ہم میں اور آگے سے ہیں بڑھ کر اپنی شان, نعوذ باللہ. محمد دیکھنے ہو جس نے اکمل, غلام احمد کو دیکھے قادیان. میں نے کہا یہ نبوت کا دعویٰ ہے, نبوت کا دعویٰ نہیں بلکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہونے کا دعویٰ ہے. اب تم کون بے غیرت مسلمان ایسا ہوگا جو کسی تینگے کانے کو قبول کر لے بحثیت محمد رسول اللہ کے نزد. یہ بات بھی ہو گئی, اس کے تا سارے جھوٹے دعوے جھوٹے ہو گئے. مجدد ہونے کا دعویٰ بھی جھوٹا, اس کے نصیح ہونے کا دعویٰ بھی جھوٹا, نبی ہونے کا دعویٰ بھی جھوٹا, نبی ہونے کا دعویٰ بھی جھوٹا. اب ایک اور بات سنو, قاضی نہیں کہتے ہیں محمد لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے ہیں. کیا بھائی کہتے ہیں نا لا الہ الا اللہ مسلم, کہتے کلمہ دو کو کافر میں کہو. بہت وقت ہو رہا ہے میں ختم کرتا ہوں, ایک بات سنا کر کے سمجھا کر کے ختم کرتا ہوں. مرزا غلام احمد نے محمدی بیگم کے باپ کو لکھا تھا, محمدی بیگم سے کا رشتہ مانگتا تھا غلام احمد, لمبی بات ہے وصول کرتا ہوں. اس کو لکھا کہ میں اللہ جل شانہ کی قسم کھاتا ہوں جس کے نام کی جھوٹی قسم کھانا لانتیوں کا کام ہے. میں اللہ جل شانہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں
جس کی قسم کھانا لانتیوں کا کام ہے کہ مجھے یہ الہام ہوا تھا کہ آپ کی دختر کلام کا رشتہ مجھ سے ہوگا، آپ کی بڑی لڑکی میرے نکاح میں آئے گی۔ کس نے کہا الہام کیا؟ اللہ نے، بقول مرزا کے اللہ نے، لیکن اس کا اللہ بھی ایسا ہی ہوگا، ہمارا خدا تو ایسا نہیں، ایسا ہی ہوگا کہ وعدہ کر کے مکر جاتا ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ نے کہا تھا، سنو، حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پھپھی زاد بہن تھی، اپنے آزاد کردہ غلام حضرت زید بن حارثہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نکاح کر دیا تھا، نہیں بنی، طلاق ہو گئی۔ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ نکاح کر لے اس سے تاکہ اس کی بیچاری کی دل جوئی ہو، لیکن خطرہ اس بات کا تھا کہ کافر کہیں گے کہ اپنے بیٹے کی بیوی سے نکاح کر لیا، کیونکہ لے پالک کو بیٹا سمجھا جاتا تھا جاہلیت میں۔ اللہ تعالیٰ نے 22 پارے میں اس پر آیت نازل کی، اور لمبی بات نہیں کرتا، زوجنا کہا، ہم نے تیرا نکاح اس خاتون سے کر دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت زینب سے کس نے کیا؟ اللہ نے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کر کے بغیر اجازت کے اور بغیر پردہ کے اپنے گھر میں تشریف لے ہو گیا، اس کو کہتے ہیں اللہ نے نکاح کیا۔ اور ام المؤمنین حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا اپنی سہیلیوں یعنی دوسری امہات المؤمنین کے مقابلے میں فخر کیا کرتی تھی کہ تمہارا نکاح کسی کے باپ نے کیا ہوگا، کسی کے چچا نے کیا ہوگا، کسی کے بھائی نے کیا ہوگا، میرا نکاح اللہ رب العالمین نے کیا ہے۔ ٹھیک ہے، ادھر غلام احمد کو بھی کہا تھا، اللہ نے زوجنا کہا کہ ہم نے تیرا نکاح محمدی بیگم سے کر دیا، لیکن شاید بھول گئے۔ خیر، وہ تو جو ہوا ہوا، جو بات مجھے آپ کو سنانی ہے وہ یہ ہے، اس کو کہتا ہے اپنے خسر کو خط لکھتا ہے، میں اللہ جل شانہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، جس کی جھوٹی قسم کھانا دانتیوں کا کام ہے، کہ مجھے یہ الہام ہوا تھا کہ آپ کی دختر کلام کا رشتہ میرے ساتھ ہوگا، اور اگر کسی اور جگہ کیا تو بڑے غلط نتیجے نکلیں گے۔ اور آگے چل کر کے کہتا ہے، اور میں لب سنو، میں جیسے ایسے ہی اپنے ان الہامات پر ایمان لاتا ہوں جو مجھے متواتر ہوئے ہیں۔ یعنی غلام احمد کو لا الہ الا اللہ پر بھی ویسا ہی ایمان ہے جیسا کہ محمدی بیگم کے الہام پر ایمان ہے، یہ مجھے نکلا کہ اور ہے۔ اور میں جیسے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر ایمان لاتا ہوں، ایسے ہی ان متواتر الہامات کو پر ایمان لاتا ہوں جو مجھے ہوئے۔ ٹھیک ہے، وہ تو جھوٹ نکلے، وہ تو سچ نہیں نکلے۔ اگر اللہ کی طرف سے الہام ہوتے تو اللہ کی خلق کو تو کوئی ٹال نہیں سکتا، نہ احمد بیگ ٹال سکتا ہے، نہ کوئی اور ٹال سکتا ہے۔ تم سچے کا اور جھوٹے کا فرق دیکھو، سچے پر یہ زوجنا کہا الہام نازل ہوتا ہے، آیت نازل ہوتی ہے، اٹھ کر کے اس کے گھر چلے جاتے ہیں، اس خاتون کے، وہ ام المؤمنین بن گئی، اللہ نے عقد کر دیا۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ اور جھوٹے پر یہ الہام ہوتا ہے، جھوٹا الہام، ساری عمر نہیں گئی مل سکی، وہ دوسرے کے پاس رہی اور یہ ایریا رگڑتا رگڑتا بچارا پڑ گیا۔ کہنا یہ ہے کہ محمدی بیگم کا الہام تو جھوٹ نکلا، کہ محمدی بیگم تیرے نکاح میں آئے گی، یہ تو جھوٹ نکلا۔ اب جب
اس پر اس کا ایسا ہی ایمان تھا کہ لا الہ الا محمد رسول اللہ پر بھی جیسا محمدی بیگم پر ایمان تھا، تو وہ جھوٹ نہیں تھا تو یہ بھی جھوٹ نکلا معلوم ہے کہ لا الہ الا محمد رسول اللہ پر بھی ایمان جھوٹا ہے. کوئی قادیانی اس کو سچا کر کے دکھا دے. اب آخری بات کہہ کر کے ختم کرتا ہوں. اپنی کتاب کے انجام آتم میں غلامہ میں لکھتا ہے کہ مجھے تین الہام ہوئے تھے. ایک الہام ہوا تھا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ، اے آدم تو اور تیری بیوی جنت میں ٹھہرو، تیری زوجہ. یہ پہلی بیوی کی طرف اشارہ تھا. غلام احمد کہتا ہے یہ پہلی بیوی کی طرف اشارہ تھا، وہ تھی بیچاری جنت بیوی تھجری ماں، اس کو کہتے تھے تھجری دی ماں. فضل احمد غلام احمد کا لڑکا تھا، اس کی ماں تھی وہ، اس کو کہتے تھجری ماں. غلام احمد نے اس کو طلاق دے دی. غلام احمد نے طلاق دے دی تھی اور وہ بن گئی دوزخی. غلام احمد اپنی وہ دجال والی جنت، وہ جنت میں گیا. تو سوال یہ ہے کہ یہ الہام کیسے سچا ہوا؟ یا آدم اسکن انت وزوجک الجنت، بیوی ادھر جا رہی ہے یہ ادھر جا رہا ہے، یہ تو اپنی بیوی کے ساتھ کہہ رہے جنت میں جائے گا، تو بیوی بھی نہیں. اچھا کہتا دوسرا الہام ہوا تھا یا مریم مقنطی، نہیں یا مریم مدخل انت وزوجک الجنہ، اے مریم تو داخل ہو جا اور تیرا زوج جنت میں. مریم بنی مرزا. مریم کون ہوا؟ مرزا. تو اے مریمی تو داخل ہو جا یہ کہنا چاہیے، یا آدمی کا خطاب اس کو کرنا چاہیے؟ نہیں بھائی، جب اس کو مریم کہہ رہا ہے تو ادخل ہی کہنا چاہیے نا. عربی میں مرد کو کہتے ہیں ادخل اور عورت کو کہتے ہیں ادخلی. تو جب مریم مرزا مریم ہوا تو اللہ تعالیٰ اگر اس کو خطاب کرتا تو ادخل کے ساتھ کرتا یا ادخلی کے ساتھ کرتا؟ اچھا تو مریم تو مرزا ہوا، تو اس کا شوہر کون تھا؟ یہ عقدہ آج تک حل نہیں ہوا مجھ سے. اے مریم تو داخل ہو جا اور تیرا زوج جنت میں. یہ قاضیانی تمہارے ذمہ کر رہے ہیں، تم اس کی تشریح کر دو. تمہارا کا مربی ہے، وہ تشریح کر دے میرے سامنے. اور تیسرا الہام اس کے ساتھ ہوا تھا کہ یا احمد ادخل انت وزوجک الجنہ، اے احمد تو داخل ہو جائے اور تیری بیوی جنت میں. کہتا ہے یہ تیسری بیوی کی طرف اشارہ ہے. کون؟ محمدی بیگم. محمدی بیگم کی طرف اشارہ ہے، کیونکہ جب وہ میری بیوی بنے گی تو میری حمد ہوگی اور میں احمد بن جاؤں گا. سوال تھا، وہ تو نکاح نہیں ہوا، ساری عمر نہیں ہوا، وہ بیوہ ہونے اسے انکار کر دیا اس نے. اب دوسرے نکاح پر تو نکاح ہوتا نہیں مسلمانوں کا. اگر وہ سیر فارغ کرتا اس کا شوہر تو کچھ توقع ہو سکتی تھی، کینڈیڈیٹ بن جاتے، امیدوار بن جاتے. اس نے سیر نہیں بڑ کی، وہ رہی منکوہ سلطان محمد کی. میں نے ایک رسالے میں لکھا تھا مقابلہ غلام کا اور سلطان کا تھا. میں نے ایک رسالے میں لکھا ہے اس کو کہ مقابلہ سلطان کا اور غلام کا تھا. ایک طرف غلام احمد اور دوسرے سلطان محمد. تو محمدی بیگم مت مری تھی کہ سلطان کو چھوڑ کر کے غلام کے پاس جائے. اچھا
جو بات میں سمجھانا چاہتا ہوں وہ سمجھو. وہ تو فارغ نہیں ہوئی اور محمدی بیگم کا اس سے نکاح نہیں ہوا. یہ تین الحاق سے اکٹھے مرزا کو ہوئے. یا آدم اس کو منتا ہو جائے کل جنہ, وہ بھی کافروں کے ساتھ مل گئی, اس کے ساتھ جنت میں جائے گا. اور دوسرا الحام ہوتا یا مریم مقنط, یا مریم ادخل انت مدخل کل جنہ. یہ مریم کون تھی اور اس کا زوج کون تھا اور جنت میں کیسے داخل ہوئے. اور تیسرا الحام تھا یا احمد ادخل انت وزوج کل جنہ. وہ احمد کیسے بنا جب وہ بیوی جس کے نکاح میں نہیں آئی, اور جب بیوی نکاح میں نہیں آئی تو الحام کیسے صحیح ہوا. کہتا یہ راز مجھ پر اللہ تعالیٰ نے کھول دیا ہے, مجھ پر بھی راز کھول دیا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک ایک بات اس کی جھوٹ کر دی. دعویٰ نہیں کرنا چاہیے آدمی کو, دعویٰ نہیں کرنا چاہیے, بری بات ہے. لیکن ایک بات کہتا ہوں کہ دنیا میں جتنے جھوٹے ہوئے ہیں ہر ایک کا جھوٹ مرزا غلام احمد میں موجود تھا. ایک اور دوسرا دعویٰ یہ کرتا ہوں, اس کی کوئی کتاب کھول لو, جہاں سے چاہو کھول لو, میں ثابت کر دوں گا کہ یہ بات جھوٹ ہے. کوئی سوا جھوٹ سے خالی نہیں, کوئی سوا کفر سے خالی نہیں, کوئی سوا دجل سے خالی نہیں, کوئی سوا بے ایمانی سے خالی نہیں, کوئی سوا لغویات سے خالی نہیں. میں پوچھتا ہوں کہ تمہیں نصیب موت بنانا تو ایسے بنانا, پھر چنگا پڑا گا بلا. میں اپنے قادیانی دوستوں کی خدمت میں ایک دفعہ پھر عرض کرتا ہوں, مجھ سے سمجھو. اگر کوئی تمہاری سمجھ میں نہیں آئی بات, میں سمجھانے کے لیے حاضر ہوں. رب کعبہ کی قسم, مرزا غلام احمد نہ نبی ہے نہ مہدی ہے نہ مسیح موعود ہے نہ مجدد ہے نہ عالم فاضل ہے اور نہ انسان ہے. کل بیچارہ کہتا ہے کہ ہوں بشر کی جائے عفرت اور انسان نہ کیا, ہوں بشر کی جائے نفرت. آدمی کے پورے وجود میں جو جائے نفرت ہوتی ہے وہ میں, یہ تو چھپا کے رکھتے ہیں لوگ, ننگا نہیں کرتے, نفرت آتی ہے. وہ بشر کی جائے نفرت اور انسانوں کی ہار, انسانیت کے لیے ہار تھا اس کا وجود. تم نبوت بھی کھیلتے ہو, نصیحت بھی کھیلتے ہو. اور میرے بھائیو, اب آخر میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں, مولانا اللہ صاحب نے یہ کہا تھا کہ تمہیں ان کا کچھ تدارک کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, یہ جو خرد جا رہا ہے ان کا علاج تو عیسیٰ علیہ السلام آگے کریں گے انشاءاللہ. خرد جال ہے, لیکن اتنی بات میں کہنا چاہتا ہوں تم سے, ایک ایک بات مرزے کی سیکھ لو اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی کے امتی ہونے کے ناطے اپنے ذمے فرض سمجھو کہ مجھے قادیانی سے بات کرنی ہے. جو باتیں میں نے سمجھائی ہیں وہ مجھ سے پکی کر لو, حوالے لے لو, میں ان کی کتابیں کے حوالے دوں گا, مجھ سے حوالے لے لو. اور ایک ایک آدمی ایک ایک قادیانی سے لے لے اور یہ بات پوچھی کہ میں راضی, اس پہ تیار ہو گئی. نہیں صحیح صحیح دسو, تم سنجیدہ آدمی ہو. میں کہتا ہوں اگر تم افسر ہو, بہت بڑے افسر ہو, تو تم اپنی سطح کے افسروں سے بات کر سکتے ہو. اگر تم مزدور ہو, تم مزدوروں سے بات کر سکتے ہو. اگر تاجر ہو, تاجروں سے بات کر سکتے ہو. وکیل ہو, وکیلوں سے بات کر سکتے ہو. حوالے مجھ سے لو, دو اور دو کی طرح چار, دو اور دو چار کی طرح صاف. اس میں کسی قسم کا شک اور شبہ تمہیں پیدا ہو تو میں اس کے لیے جرمانہ لینے کے لیے تیار ہوں.
شک و شبہ والی بات ہی نہیں. سورج نکلا ہوا ہے, سورج نکلنے کے بعد پھر تو ہر چیز روشن ہو جا سکتی ہے. اگر کوئی آنکھیں بند کر لے تو اس کی مرضی ہے. غلام احمد کے جھوٹ کا سورج نکلا ہوا ہے, کیا ہے تارے رنگ کا حبشی. اب کوئی کہے کہ اس کو اللہ نے حضرت یوسف دیا تھا تارے حبشی کو, اور آنکھیں گھسی ہوئی ہیں, جبڑے ایسے ہوئے ہوئے, شکل بگڑی ہوئی ہے. اور اگر کوئی کہے کہ سبحان اللہ چندے آفتاب و چندے مہتاب ہے, اس نے یوسف اللہ نے سب کچھ ہی کو دے دیا ہے, تو پھر نظر کا قصور ہوگا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر امتی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا خادم بنائے, اور قادیانیوں کی ہدایت کا ذریعہ بنائے. میرا جی چاہتا سنا, میں نے سنا ہے کہ 250 گھر ہیں یہاں قادیانیوں کے. میرا جی چاہتا ہے کہ تمہارا شہر قادیانیوں سے پاک ہو جائے, تمہارا شہر پاک ہو جائے. یا تو یہ مسلمان ہو جائیں, یا پھر تم دبا کر کے بھاگنے والے بنے. اتنا ان کو تنگ کر دو, گنڈا ہی نہیں ماننے کو کہتا. باتوں سے ایسے ایک ایک بات پوچھو, روزانہ میں ایک بات بتانے کے لیے تیار ہوں. سال کے 360 دن مجھ سے ایک ایک بات غلام احمد کے جھوٹے ہونے کی ہر دن نہیں مانگتے جاتا, اور میں دیتا جاؤں گا حوالے کے ساتھ. اور وہ حوالہ قادیانی کے سامنے پیش کر دو, پانی نہیں مانگیں گے. شام کا گھر پانی نہیں مانگتے, ان شاء اللہ پانی نہیں مانگتے گے. اللہ تعالیٰ تمہیں توفیق عطا فرمائے. اور آپ حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ حضرات بہت جم کر بیٹھے اور بہت زیادہ وقت دے دیا. 11 ہوں گے. اللہ دعوان الحمد للہ رب العالمین. shahideislam.com اس ویب سائٹ پر آپ سن سکتے ہیں شہید اسلام مولانا محمد یوسف لدھیانوی رحمہ اللہ کی آواز میں درس قرآن, درس حدیث اور اصلاحی مواعظ. خالق و کلی شیء, ہر چیز کے پیدا کرنے والا, ہر چیز اس کی مخلوق اور وہ سب کا خالق. جبکہ شہید اسلام کی تصانیف آن لائن پڑھ بھی سکتے ہیں. اس کے علاوہ اس ویب سائٹ پر آپ سن سکتے ہیں ممتاز علماء کرام کے اصلاحی بیانات. اس لیے اللہ پاک جل شانہ نے قرآن کریم میں اعلان کر دیا, فرمایا قل اطیعوا اللہ والرسول. www.shahideislam.com